عامر چانڈیو اور جمیل بلوچ آپ سے خطاب کریں گے. تو میں جمیل بلوچ کو درج کروں گا کہ وہ شروع کریں. دوستو ہمارے یہاں جو پریس کانفرنس کا مقصد یہ ہے کہ 9 فروری کو ہم نے ایک پروٹیسٹ کر دی ہے, اس کے حوالے سے میں کروں گا. تعلیمی اداروں میں گزشتہ برس کرونا وائرس کی وجہ سے تدریسی عمل بدل رہا اور تعلیمی اداروں میں چھٹیاں کر کے آن لائن کلاس روم کا اجرا کیا گیا, مگر ملک کے دہائی اور دور دراز علاقوں میں رہنے والے طالب علم کو انٹرنیٹ کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے تعلیمی عمل میں شامل نہیں ہو سکے, جس کی تمام تر ذمہ داری حکومت اور تعلیمی اداروں پر عائد ہوتی ہے. اس کی سزا طلبا کو دی جا رہی ہے اور امتحانات میں طلبا کو کوئی رعایت نہیں دی جا رہی ہے. پچھلے دہائیوں سے پورے ملک کی طرف بلوچستان میں بھی نوجوان نسل کو علم اور شعور سے دور رکھنے کے لیے آبادی کے لحاظ سے نئی یونیورسٹیاں کالجوں اور اسکول کا قیام نہیں لایا گیا. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد از جلد پورے بلوچستان میں سرکاری تعلیمی اداروں کا قیام یقینی بنایا جائے اور بنیادی پرائمری تعلیم طلبا کو اپنی مادری زبان میں دی جائے. اسٹوڈنٹ یونین جو کہ طلبا کا جائز حق ہے اور یونیورسٹیوں میں اپنے حقوق کا پانے کا واحد جمہوری طریقہ کار ہے, اس پہ 36 سالوں سے 9 فروری 1984 میں جنرل ضیاء کے مارشل دور میں لگائی جانے والی جبری اور غیر آئینی غیر جمہوری پابندی کے خلاف نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن پاکستان کو 9 فروری کو بلیک ڈے کے نام سے ملک کی احتجاج کا اعلان کرتی ہے اور ساتھ ہی اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کرتی ہے, جو کہ پاکستان کے بھر کے طلباء کی مشاورت سے تشکیل دی گئی ہے جس کے اوپر فوری طور پر عمل کیا جائے. جو مطالبات ہیں وہ ہم چاہیے سے گزارش کروں گا کہ ان کو پیش کریں. طلباء یونینس ہمارا پہلا جو مطالبہ ہے طلباء یونینس کے حوالے سے ہے کہ طلباء یونینس باہر کی جائیں, کیونکہ کامریڈ نے یہ پہلے ہی تشریح کر دیا کہ طلباء یونین جو ہے وہ ہمارا واحد ذریعہ ہے جمہوری جو اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے. آج کل جو یونیورسٹیز میں ہیراسمنٹ ہو رہی ہیں اور دوسرے جو مسائل پیش آ رہے ہیں فیس روم وغیرہ کے, اور جو سینڈیکیٹ کی میٹنگ ہوتی ہے یونیورسٹی کی اس میں طلباء کی جو نمائندگی ہے وہ نہیں ہے, اس لیے پہلا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ طلباء یونین سے باہر کی جائے. دوسرا مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ ملک کے تمام بچوں کو 12 سال تک تعلیم مفت مہیا کی جائے. آپ دیکھیں کہ پرائمری سے لے کر انٹر لیول تک 12 سال کی جو تعلیم ہے وہ ہمیں پرائیویٹ جو بیکن ہاؤس اسکول ہے اور دوسرے اسکول سے پرائیویٹ ایجوکیشن کے ذریعے سے دی جا رہی ہے, مگر آئین میں ہمیں یہ حقوق دیا گیا ہے. آئین میں آرٹیکل ہے کہ آپ 12 سال تک ہم آپ کو تعلیم مفت دیں گے, وہ نہیں دی جا رہی اس کو یقینی بنائیں. تیسرا دبل جو مطالبہ ہے تعلیمی نصاب سائنٹیفک بنیادوں پر استوار کیا جائے اور تعلیمی معیار پرائیویٹ اور سرکاری اداروں میں ایک جیسا ہو. چوتھا جو ہمارا مطالبہ ہے وہ یہ ہے پرائمری سے میٹرک تک تعلیمی اداروں میں جسمانی تشدد پر پابندی لگائی جائے. پانچواں ہمارا مطالبہ یہ ہے تمام تعلیمی اداروں میں طلباء پر جنسی اور ذہنی ہراسانی ختم کی جائے اور اس کے لیے کمیٹیاں تشکیل دی جائیں جس میں طلباء کی نمائندگی لازمی ہو. چھٹا جو ہمارا مطالبہ ہے وہ یہ ہے سرکاری تعلیمی اداروں یعنی اسکولوں کالجوں اور یونیورسٹی کی تعداد میں آبادی کے لحاظ سے اضافہ کیا جائے. جیسے دیکھیں بلوچستان میں سندھ میں یا پنجاب میں یا پاکستان کے جو سارے صوبے ہیں ان میں بڑی تعداد میں جو ہے ریسورسز بھی موجود ہیں اور عوام بھی بڑھ رہی ہے, تو آبادی کے لحاظ سے اسکولس اور یونیورسٹیاں ہماری ضرورت بیسک ضروریات ہیں. تعلیم کے سوا ہم کچھ نہیں ہیں. آج جو دنیا ترقی کر رہی ہے وہ تعلیم کے بنیاد پر کر رہی ہے اور سائنس کے ترقی کے لیے کر رہی ہے, اس لیے تعلیم ہمارے لیے لازمی ہے. ساتواں جو ہمارا مطالبہ ہے وہ یہ ہے تمام طلباء کو ہاسٹل اور ٹرانسپورٹ کی سہولت دینا تعلیمی اداروں کے لیے لازم ہو. آٹھواں ہمارا مطالبہ یہ ہے کورونا وبا کی صورتحال کو مد نظر آن لائن کلاسز کے دوران ٹیوشن فی کے علاوہ تمام واجبات ختم کیے جائیں اور وصول شدہ فیس واپس کی جائے. جیسے کہ کورونا صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی آن لائن کلاسز چلائے گئے, مگر ہیڈ چیئرمین نے
یہ اعلان کیا کہ ہم طلبہ کے لیے سستے پیکیجز لا رہے ہیں اور جو دور دراز تک علاقے ہیں وہاں پر ہم جو ہے اپنا نیٹ ورک کو یقینی بنائیں گے. اور بعد میں یہ بھی کہا گیا کہ ہم جو ہے آپ کی جو دوسری فیسز ہے جو چیزیں آپ کے استعمال میں نہیں لائی گئی جیسے ٹرانسپورٹ ہے, ٹور فی ہے, یا اسپورٹ فی ہے, یا ہاسٹل فی ہے, وہ ہم واپس کریں گے. مگر وہ ہمیں واپس نہیں دی جا رہی. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ ہمارا حق ہے اور اسے ہمیں واپس دیے جائے اور یہ سہولیات ساری مہیا کی جائے. نواں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ انٹرنیٹ کی سہولت دور دراز علاقوں میں یقینی بنائی جائے اور طلباء کے لیے خصوصی سطح سے انٹرنیٹ پیکیجز متعارف کیے جائیں. دسواں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جی ڈی پی کا 6% صوبہ اور مرکزی محصولات میں سے تعلیمی بجٹ کے لیے مختص کیا جائے. اور گیارہواں اور آخری ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ طبقاتی تعلیمی نظام کا خاتمہ کیا جائے. جو ہمارے یہاں طبقاتی تعلیمی نظام ہے, ایک درجے کے لیے ایک طبقے کے لیے ایک تعلیم اور دوسرے طبقے کے لیے جو الائٹ کلاس ہے اس کے لیے ایک تعلیم, اور جو سب سے زیادہ پچھلا ہوا طبقہ ہے, نچلا طبقہ, غریب عوام, مزدور عوام, جسے اسے تو تعلیم ہی مہیا نہیں ہے, تو یہ سارا جو طبقاتی تعلیمی نظام ہے اس کا خاتمہ کیا جائے. سب کو ایک جیسی تعلیم دی جائے اور یہ طبقاتی نظام کا خاتمہ کیا جائے. آخر میں میں کامیر جمیل بلوچ کو کہوں گا کہ وہ اس کو سامنے لکھا ہے. شکریہ فیڈریشن کی مرکز کی عدم طلبہ کے حق حقوق کے حل کے لیے جدوجہد تیز کرنے کا عزم دہراتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اسٹارٹ کرافٹ پروگرام کو فوری طور پر منظور کیا جائے, ورنہ نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن ملک کے بھر کے تعلیمی اداروں میں حکومت کی عوام دشمن پالیسی کرے گی. اس کے لیے ہمارا پہلا آغاز 9 فروری کو ہے اور ہم پورے ملک میں 9 فروری کو بلیک ڈے کے اور بلیک ڈے منا رہے ہیں اور اسی کے اوپر آج جو پریس کانفرنس تھا اسی پہ بھی بھیجا. آپ دوستوں کا اس حوالے سے کوئی سوال ہو؟ سوال ہمارا یہ ہے جناب کہ آپ بتائیں کہ یہ جو آپ نے ڈیمانڈ کی ہوئے اس میں کافی سارے ڈیمانڈس پہلے سے موجود تھے جو طلباء کی سیاست کے نظر ہو گئے. یونیورسٹیوں میں, کالجوں میں طلباء نے کالجوں میں قبضے کے ایک تنظیم والے دوسرے کو نہیں چھوڑ رہے, دوسرے کو تیسرے کو نہیں چھوڑ رہے, اور اس طرح پروفیسر لیکچرر کو بھی الگ بنائے ہوئے ہیں اپنی مرضی کے فیصلے کروا رہے ہیں داخلوں میں اس میں اس میں. تو سیاست آپ لوگ اگر کرتے ہو تو تعلیم کے بعد کرو نا. آپ تعلیم سے پہلے سیاست میں جاتے ہو, تعلیمی ادارے خراب کرتے ہو. یہ تمام تعلیمی ادارے اگر ایک ہی آج اس وقت بلوچستان یونیورسٹی میں بیٹھا ہے تو میرے اندازے کے حساب سے تو یہ ہے کہ وہ طلبہ تنظیمی کو ہے. اصل چیز یہ ہے کہ آپ اگر دیکھتے ہیں طلبہ یونین جب بین نہیں ہوئی ہمارے 84 کے بعد سے, آپ جو اس کے یہ ہے کہ پولیٹیکل اسٹوڈنٹ ونگ جو صرف اپنے پولیٹیکل مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے طلبا کو یا طلبا کے مسائل کو آرٹ بناتے ہوئے اپنے ایشو سیاست کر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے وہاں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو طلبا یونین ہے ان میں بڑا ریفرنس ہے, ان کی باقاعدہ الیکشن ہوتی ہے, ان کو وہ باقاعدہ الیکٹ ہو کے آتے ہیں اور صرف تعلیمی اداروں میں صرف اسٹوڈنٹ کے مسائل پہ بات کرتے ہیں. اس کا ایک مثال میں بھی دوں گا کہ جو دنیا کی جو بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں, آکسفورڈ یونیورسٹی ہو یا ملیشیا میں جو یونیورسٹیز ہیں, وہاں سے ہمارے پروفیسرز جو ہے پی ایچ ڈی کر کے آتے ہیں اور وہ خود اسٹوڈنٹ یونین جو کمپیئر ہوتی ہے اس میں حصہ لے کے آتے ہیں اور اسٹوڈنٹ یونین کا حصہ بن کے آتے ہیں. تو ہمارے یہاں کیوں یہ جو ہے حق حاصل نہیں ہے؟ اور جب بھی آپ کوئی چیز پڑھاتے ہیں سائنس میں تو آپ اس کا پریکٹیکل بھی کرتے ہیں. جیسے فزکس کا اگر میں اسٹوڈنٹ ہوں تو مجھے لیب میں فزکس کے ایکسپریمنٹ کرائے جاتے ہوں گے. تو ایسے ہی ہمارے یہاں جو سوشل سائنس کے سبجیکٹس ہیں جیسے سوشل ورک ہے, پولیٹیکل سائنس ہے, تو اس کا بھی پریکٹیکل ہونا چاہیے.